अस्सलाम वालेकुम नवेद मेहदी साहब। आपका ताल्लुक साउथ कोरिया से, इस वक्त आप सियोल सिटी के अंदर हैं। बहुत खुशी हुई आपको देख के, और जैसे तमाम पाकिस्तानियों को देख के हमें खुशी होती है। और हमारी कोशिश ये होती है कि हम तमाम उन ओवरसीज पाकिस्तानियों से जो हमारे हल्का अहबाब के अंदर हैं या किसी भी तरह लाइन अप हुए हैं, उनसे हम मुख्तसर हल्के फुल्के अंदाज के अंदर उनके प्रॉब्लम्स और उनके अगर कुछ सोल्यूशन हम दे सकते हैं, उनके ऊपर हम डिस्कस कर लें, या जो भी टॉपिक वो और डिस्कस करना चाहते हैं। इस वक्त जो ज़िंदगी उनकी गुजर रही है परदेश के अंदर, उसके हम थोड़ा हल्के फुल्के अंदाज में डिस्कस कर लेते हैं। तो नवेद मेहदी साहब, इस वक्त आप सियोल सिटी के अंदर हैं। मेरी भी बहुत सारी यादें सियोल सिटी से वाबस्ता हैं। आप अपने बारे में थोड़ा सा तारुफ करवाएं। इस वक्त क्या कंडीशन है पाकिस्तानियों की वहाँ पे, खासतौर पे कोविड-19 के सिलसिले में, जो इस वक्त जो हम सुनते हैं कि कोरिया के अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम भी चल रही है। और इस वक्त गवर्नमेंट ऑफ कोरिया क्या कर रही है, उनके पैरामीटर इस वक्त कैसे चल रहे हैं, और पाकिस्तानियों की ओवरऑल मजमूई जो सूरत हाल है, वो आप कैसे देख रहे हैं? जी प्लीज। अच्छा, चलें, बहुत-बहुत शुक्रिया इट्स अब्बास साहब। हम्म, मैं नवीद मेहदी आपसे सोल जनूबी कोरिया से मुखातिब हूँ। आपका बहुत शुक्रिया कि आपने जो है इज़्ज़त बख्शी। माशाल्लाह। तो जो आपका जिस पैराए में आपने सवाल किया है, जो एक वबा है पैंडेमिक जिससे पूरी तकरीबन दुनिया ही मुतासिर है। कोरिया के सिलसिले में ये अर्ज़ करूँगा कि जनूबी कोरिया जो है वो मजमूई तौर पे जो है वो लिटरेसी रेट हाई है, तो लोग इन नुकात को समझते हैं। हम्म, हिफाज़ती तदाबीर जितनी भी होती हैं उसको जो है वो उसको फ़ॉलो करते हैं। और उसमें जहाँ तक पाकिस्तानी कम्युनिटी का ताल्लुक है, तो पाकिस्तानी कम्युनिटी जो है वो हमेशा से मुअद्दिब रही है, जहाँ भी रही है। तो वो जो भी उनके एसओपीज़ हैं, उसको वो फ़ॉलो करते हैं। और इवन ये है कि अगर आप टैक्सी या उसमें भी सफ़र करेंगे, तो हम्म। आप 2 आदमी सफ़र कर सकेंगे। अच्छा, तो ये हाँ, आपने आपने बसूरत एक जी जी आपने एक लफ्ज इस्तेमाल किया। पाकिस्तानी कम्युनिटी जहाँ भी रहती है बड़ी मुद्दब रहती है। गो के मैं इससे थोड़ा सा इख्तलाफ करूंगा, लेकिन आप कंटिन्यू करेंगे जो आप इस वक्त जो हालात हाजरा देखिए, कोरिया जो के बता रहे मौ मौक़िफ़ से ऐसा है कि पाकिस्तानी जो हमारे हज़रात हैं, उनकी खूबी ये है कि जहाँ भी किसी ऐसे मुल्क में जाते हैं, जहाँ से उनका अंदेशा हो कि उन्हें फ़िलफ़ौर जो है ख़ारिज कर दिया जाएगा, तो वहाँ हैं। जी मौतें भी रहती हैं। जी। बहुत अच्छा उसका तज़किया, बारी बहुत बहुत ही जामिया। आपने तो दरिया को कूजे में बंद कर दिया है। बहरहाल ये है एक अलमिया हमारी कम्युनिटी का, कि जहाँ रहे वहां पे कुछ ना कुछ जो है वो यादें और निशानियां छोड़ देते हैं। बेशक। तो जी, अब तो माशरती आप तौर पे देखें कि कुछ मसाइल ऐसे होते हैं कि जब हम कोई भी पाकिस्तानी या जो भी बरसगीर के खित्ते में जो लोग हैं, वो जब अपने मदार से निकलते हैं अपने मामलात सुधारने के लिए, तो बहुत सारी चीज़ें कुर्बान करके निकलते हैं। और बिल्कुल। बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे हमेशा के लिए ख़त्म भी हो जाती हैं। कुछ रिश्ते ख़त्म करते हैं हो जाते हैं वक़्त के साथ, कुछ यादें ख़त्म हो जाती हैं वक़्त के साथ। तो किस्सा होता ये है कि जब भी कोई बरसगीर के खित्ते का कोई भी जो सिटीज़न है निकलता है, बांग्लादेश, इंडिया, पाकिस्तान वग़ैरह-वग़ैरह, नेपाल वग़ैरह का, जी जी। तो जब वो यहाँ आता है तो वो जो एक कहावत है ना, व्हेन गो इन द रूम, डू एज़ रोमन डू, हो सकता है कि इसमें 19-20 हो जाए कहावत में, लेकिन कोशिश अमूमी तौर पे ये होती है कि वो उसी को फ़ॉलो कर रहे होते हैं, उनके अतवार को, ताकि कोई आगे चल के जो है कोई ऐसी तकलीफ़ ना हो उनको ना या उनके पीछे वालों को। बिल-अमूम यही एक्सरसाइज़ होती है, क्योंकि रिज़्क़ हलाल की तलाश में इंसान जो है जी जी। कहीं से कहीं जाता है। जी जी। तो ये मेरा एक माशाल्लाह। ज़ाती मौक़िफ़ है। जी। नवीन मेरी साहब, आपकी तहरीरें मैं पढ़ता रहा हूँ। आप तो शायर भी हैं माशाल्लाह। और इस फोरम के ऊपर भी मैंने आपको दावत दी कि आप लिखें। माशाल्लाह बहुत अच्छा लिखते हैं। अ, एक इल्म दोस्त होने की हैसियत से इस वक्त आप एक ऐसी कंट्री में बैठे हैं जिसकी ना लैंग्वेज, जो ज़बान वहाँ इस्तेमाल होती है कोरियन, वो एक बहुत बड़ा बैरियर है। और जो ओवरऑल कम्युनिटी कोरिया के अंदर बस रही है, उनकी क्या अप्रोच है इल्म दोस्ती के हवाले से,
اور اس وقت جو پاکستان کمیونٹی وہاں پہ ہے، یہ میرا ایک سوال آپ کے ساتھ تھوڑا سا تفصیلی ہو جائے گا، اس کا آپ تھوڑا سا تفصیلی جواب دے دیجیے گا کہ اس وقت جو پاکستان کمیونٹی اس وقت جو ساؤتھ کوریا کے اندر ہے، وہ کن مشکلات سے گزر رہی ہے؟ جو سب سے اہم اور جو میجر مشکل ہے وہ اس وقت کیا ہے؟ اور وہ اس وقت جیسے آپ ہیں، میں اگر آپ سے ذاتی طور پر سوال کروں کہ آپ دور بیٹھے ہیں پاکستان سے، اور پاکستان جب آپ پلٹ کے دیکھتے ہیں خبروں کے ذریعے یا اخبارات کے ذریعے یا سوشل میڈیا کے ذریعے، ٹی وی کے ذریعے، تو جو آپ وہاں پہ جو حالات دیکھ رہے ہیں سیاسی طور پہ بھی، اور اس وبا جو کووڈ-19 جو اس وقت پھیلی ہوئی ہے، اور جو گورنمنٹ نے جو اس وقت پیرامیٹرز اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے لیے ہوئے ہیں، ان سب تمام حالات کو دیکھتے ہوئے آپ کیا محسوس کرتے ہیں اور کیا دیکھتے ہیں کہ آپ آگے کیا دیکھ رہے ہیں؟ پاکستان کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے جی، ایک ایک کر کے اس کا جواب دیتے ہیں۔ پہلے جو آپ نے پاکستان کمیونٹی کے حوالے سے تحریروں کا جی پوچھا، جی جی تو اس میں میرا پھر بھی موقف یہ ہے کہ ہر انسان میں کہیں نہ کہیں ایک ادیب، شاعر، عالم کہیں نہ کہیں چھپا بیٹھا ہوتا ہے۔ بالکل بالکل تو وہ جب ہم کوئی لائن لکھتے ہیں یا کوئی بھی موصوف تحریر لکھتے ہیں، تو وہ نظر سے گزرتی ہے تو یقینی طور پہ ہر آدمی اس کو پڑھتا ضرور ہے۔ صحیح شاذ و نادر کچھ لوگ ہوتے ہیں جو نہیں سمجھ پاتے، بہت شاذ و نادر، میرا اپنا ذاتی تجزیہ یہی ہے، ورنہ لوگ جو ہے وہ پڑھنے کے کہیں نہ کہیں ایک قدرت نے وہ رکھی ہوئی ہے صلاحیت کہ وہ ان کی جب نظر سے گزرتا ہے تو وہ محسوس ضرور کرتے ہیں اس جی جملے کو۔ جی اچھا، اب اس میں یہ عرض کر دوں کہ آپ اور تو خود بھی جو ہے سوشل میڈیا پہ کسی زمانے میں بڑے ایکٹیو رہے ہیں، تو اب دور تھوڑا سا چینج ہو گیا ہے۔ لوگ غزلیات یا لمبی 8-10 لائنوں کے بجائے کوشش یہ لوگ یہ کرتے ہیں کہ 1-2 فقروں میں ہی آپ اپنا مدعا دے دیں اور لوگ سمجھ لیں، جی جی چاہے شاعری کی صورت میں ہو یا کسی بھی اچھے برے جملے فقرے کی صورت میں ہو۔ جی اچھا، اب پاکستانی کمیونٹی کے حوالے سے تو ہم نے آپ کو جواب دے دیا کہ ہر آدمی جو ہے وہ کچھ نہ کچھ جو آپ کا حلقہ احباب ہوتا ہے، اور اس میں اس ضمن میں یہ بھی آپ کو عرض کر دوں کہ جو بھی آپ کی فیس بک، ٹویٹر یا جو بھی سوشل میڈیا آپ کا اکاؤنٹ ہوتا ہے، وہ آپ کے ذہن کی عکاسی ہوتا ہے بالکل کہ آپ کیا سوچ رہے ہیں، کیا لکھ رہے ہیں۔ ہم، وہ آج کل تو نفسیاتی طور پہ اگر کسی کو اگر ہمارے ماہرین دیکھنا چاہتے ہیں تو وہ اس سے اندازہ لگا لیتے ہیں کہ سامنے والا جس کو وہ جج کر رہے ہیں، اسسٹ کر رہے ہیں اسسمنٹ میں، جی کہ جی جناب والا جو جناب من ہے، انڈیویجول جو ہے، اس کی جی کیا جی ذہنی صلاحیت اور کیپیسٹی ہے۔ جی سوال کے دوسرے حصے میں اگر ہم پاکستان کی طرف دیکھتے ہیں، وہ پاکستان کا سب سے بڑا المیہ ہی یہ ہے کہ لوگ معاشی طور پہ اتنے پھنسے ہوئے ہیں کہ وہ رینیسانس کرنا ہی نہیں پاتے۔ رینیسانس آپ سمجھ رہے ہیں جو جی 1840 میں یورپ جی میں جی جی ادب کی طرف ہوا تھا، لوگ چاہتے تو ہیں لیکن معاشی طور پہ معاشی ڈھانچہ پاکستان کا اس قدر دوسری طرف برگزیدہ سے ہے، کمزور ہے کہ وہ لوگ اس طرف چاہتے ہوئے بھی نہیں دیکھ پاتے، تو سوائے مایوسی کے، ڈیسپریشن کے اور کچھ نہیں ملتا۔ صحیح امید کی کرن ہوتی ہے کہ جی فلاں صاحب آ کے تبدیلی کر دیں گے یا فلاں صاحب آ کے جو ہے وہ معاشرے کو سدھار دیں گے، لیکن ڈھال کے تین پات کوئی اپنے حلف برداری کے اگلے دن جہاز میں سوار یا ہیلی کاپٹر میں سوار ہو جاتا ہے بجائے سائیکل کے، تو اس سے بھی مایوسی ہوتی ہے۔ ہم کسی کا نام نہیں لیتے، یہ معاشرتی المیہ ہے۔ بے شک اور جو کچھ مخصوص طبقات ہیں وہ زندگی کی ریس میں اسی رفتار سے آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ جو مضبوط جو لوگ ہیں مضبوط تر ہو جاتے ہیں، کمزور تر اور کمزور ترین بالکل کی صحیح طرف جو فرمایا، ہے وہ بہت تیزی سے لڑکتے ہوئے جا رہے ہیں۔ صحیح اور پاکستان آج نہیں تو کل نہیں تو پرسوں خدا نخواستہ خاکہ میں بدہن لوگ جو ہے سڑکوں پہ نکل آئیں گے۔ لیکن پھر اس میں ایک اور ضمن میں بات کروں گا کہ لوگ جو انقلاب چلاتے ہیں، انقلاب سازی کے لیے بھی کم از کم 40 سال چاہیے ہوتے ہیں، بالکل بالکل ایک دم انقلاب نہیں آتا۔ بالکل لیکن وہ میں ذاتی تجزیے میں دیکھ رہا ہوں کہ لوگوں میں وہ دھیمی آنچ پہ وہ شعور پک رہا ہے، پکڑا صحیح چاہے وہ اور کوئی سا بھی صوبہ ہو، اس میں یکسانیت ہے۔ اس موقف میں لوگ صحیح اپنے حقوق کی بات کرنے لگے۔ صحیح 50 سال پہلے یا 40 سال پہلے اگر آپ پیچھے کی طرف دیکھتے ہیں، ماضی کی طرف، جی جی کہ جن لوگوں پہ پھول نچھاور کرنے کی ہم باتیں کرتے تھے، اب ہم ذرا ان سے جو ہے وہ دوری اختیار کر رہے ہیں۔
رشتے کمزور ہو رہے ہیں، کیونکہ صحیح، انسان کا روز اول سے پہلا جو پرابلم ہے، ہے، پہلا جو مرحلہ ہوتا ہے روٹی ہوتا ہے، بالکل اور شعور ہم سے چھین لیا گیا ہے۔ صحیح۔ تو یہی ہمارا جو اس وقت جو آپ سے اور دوسرے تمام اوورسیز پاکستانیوں سے بات کرنے کا جو یہ ہم نے سلسلہ شروع کیا ہے، یہ شعور دینے کا ہی ایک سلسلہ ہے۔ پرابلم یہ ہے کہ آپ بہتر سمجھتے ہیں اس چیز کو کہ ہم حقوق تو مانگ رہے ہوتے ہیں، جائز ہے، لیکن کچھ ہمارے فرائض بھی ہیں اس سے پہلے، جن کو جو ہے ہم بالکل پس پش ڈال کر صرف حقوق کے چکر میں پڑے ہوتے ہیں۔ تو شعور یہ دینا ہے کہ جو حق ہے آپ کا، وہ آپ کا حق ہے، وہ آپ بالکل اس پہ آپ کوئی کمپرومائز نہ کریں، لیکن اس سے پہلے جو آپ کے ملک کی طرف جو آپ کے حقوق، جو فرائض ہیں، ان کو بھی آپ ذرا نظر میں رکھیں، ان کو پورا کرنے کی کوشش کریں۔ دیکھیں، اس سلسلے میں تو ارسا عباس صاحب یہی مسئلہ ہے نا کہ ملک جو ہوتا ہے جی وہ ماں ہے، بالکل، ملک جو ہے وہ ماں ہے، اور ماں کی جس طرح حرمت ہوتی ہے اسی طرح اپنے وطن کی حرمت کرنی چاہیے۔ جس طرح ماں کی حرمت ہوتی ہے اسی طرح آپ کے اپنی مادر وطن کی حرمت ہوتی ہے۔ بالکل ہمارا المیہ یہ رہا ہے کہ ہم گفتار کے غازی شروع سے ہیں، بالکل اور کچھ اچھے لوگ بھی ہوتے ہیں، برے لوگ بھی ہوتے ہیں، تو کچھ لوگوں نے اپنے مفاد کی خاطر جی اپنی بوٹی کے لیے پورا جو ہے بکرا ہی ذبح کر دیا والی مثل ہے پاکستان کے حوالے سے، بالکل کہ انہوں نے اگر آپ دیکھتے ہیں تاریخ کی طرف موڑ کے جی کہ جب قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا وصال ہوا، جی اس کے بعد سے جو معاملات بگڑے ہیں جی جی اس میں بہت سارے لوگ آتے ہیں جس کا نام لیجئے نہ لیجئے، جی جی تو وہاں سے لے کر اور جناب 88 تک آپ دیکھتے ہیں جی تو یہی سلسلہ رہا۔ 88 کے بعد جو ہے کچھ چہرے بدلے، لیکن عوام کی فلاح نہیں ہو سکی۔ جی اس اب میں اس کے عوام اندر کا بھی اب اس کے اندر مہدی صاحب، اس کے اندر تھوڑا سا میں اپنے 2 سینٹس بھی شامل کر دوں۔ وہ یہ ہے کہ جو ایک طویل عرصہ گزرا 79 سے لے کے 88 تک، بہرحال وہ جمہوری نہیں تھا، اور اس کے اندر جو دیکھیے چیزیں، جمہوری تو 54 سے نہیں رہا، صحیح کہہ رہے ہیں آپ، لیکن جو اصل جمہوری جو تو جنرل گورنر جنرل گورنر جنرل ہے، خود بیوروکریٹ تھے، غلام محمد سے نہیں رہا۔ گو کہ آپ یہ دیکھیں کہ قدرت اللہ شاہ صاحب نے کتاب لکھی ہے، بہت ساری چیزوں کی پردہ پوشی بھی کی ہے اور بہت ساری چیزوں کا اشکار بھی کیا ہے۔ آپ یہ دیکھیے کہ ایک ایسے شخص کو مطلب عدنان تھا کہ جس کو بول نہیں سکتا تھا اپنی بیماری کے باعث، لیکن اس نے بڑے جاہ و جلال کے ساتھ جو ہے لوگوں پہ رول کیا، بالکل اور اس کے پیچھے جو ان کے پریڈیسر آئے وہ بھی ایسے آئے۔ اسکندر مرزا، جی اس کے فوراً بعد جو ہے وہ آپ کے جنرل ایوب خان صاحب، جی اس کے بعد ایک لائن ہے یایا ہیں، یایا کے بعد بھٹو ہیں، پھر نہیں، اس جناب کے اندر غازی دیکھیں، دولت کئی صاحب ہیں، اس کے سبھی اندر لوگوں نے اپنا حصہ ڈالا۔ اس تباہی بربادی میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس کے اندر سب نے ہی حصہ ڈالا ہے۔ المیہ یہ رہا ہے کہ شروع سے لوگ جو ہیں شارٹ کٹ چاہتے ہیں، علم حاصل نہیں کرنا چاہتے پراپرلی۔ جی یہ ایک سلسلہ تھا اسی دور میں، اگر آپ کو یاد ہو تو کراچی یونیورسٹی اور کیا کہتے ہیں جامشید یونیورسٹی سے ان کا ایک نام ہوا کرتا تھا، ان کا کمپٹیشن ہوتا تھا پنجاب سے، کیونکہ اس وقت اتنی جامعات بلوچستان وغیرہ کی نہیں تھی، تو ایک کمپٹیشن ہوا کرتا تھا، لوگ اس میں بتدریج حصہ لیا کرتے تھے، بالکل اور ایک علمی رجحان تھا، لوگ کتب بینی کرتے تھے۔ آج کل تو دنیا کا ہر علم جو ہے وہ آپ کی انگلیوں کی پوروں پہ ہے، لیکن لوگ نہیں پڑھتے۔ بالکل المیہ ہے اس جی کا، جس کا میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ لوگ اس قدر معاشی ابتری کا شکار ہیں کہ لوگ ادھر ادھر دیکھنا ہی نہیں چاہتے۔ صحیح
اور لوگ حد تک امکان کوشش کرتے ہیں کہ کوئی مختصر ترین راستہ اختیار کر کے اپنا کر بس مالدار بن جائیں. صحیح. لوگ جو ہے وہ بانجھ ہو گئے. اگر آپ کسی کے حوالے سے کوئی بات کرتے ہیں کوئی علم دوستی کے حوالے سے تو لوگ مایوب سمجھتے ہیں. حقیقت تو یہ ہے. صحیح. تو بس میرا تو اپنا نقطہ یہی ہے کہ لوگوں کو شعور حاصل ہونا چاہیے. اور جو فورم آپ نے تشکیل دیا ہے جس پہ آپ کوشش کر رہے ہیں تو بس یہ ہے کہ اللہ رب الکریم آپ کو جو ہے کامیابی عطا فرمائے. کیونکہ سب کو کامیابی اور ناکامی تو اسی کے ہاتھ میں ہے. بے شک کوئی شک نہیں اس میں. تو اس میں ہم یہی کہہ سکتے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ لوگوں کو عادی بنائیں کتب کا. جیسے ابھی پچھلے دنوں آپ نے بھی دیکھا ہوگا گلزار صاحب کا جی کہ وہ لوگ کتب کرنا چھوڑ گئے ہیں جس کا کچھ خلاصہ یہ ہے کہ وہ خود رکھے ہوئے پھول جو ہیں کتاب کے اندر جی اب ان کی خوشبو تک جو ہے باسی ہوتی جا رہی ہے. بالکل صحیح کہا. تو اس کا نقصان یہ ہے کہ اب اچھا ادب پروڈیوس نہیں ہو رہا. اور اس کا نقصان اور ذاتی تجربہ میں آپ کو اپنا ایک بتا دوں. کراچی کے اندر جو کتب خانے ہیں لائبریریز تو خیر اب وہ ختم اب تو کہیں نظر ہی نہیں آتی. جو بک اسٹورز ہیں ان کی بھی حالت زار کچھ ایسی ہے کہ وہ بہت ہی تباہ حال اس وقت ہے. اسلام آباد جیسے کیپٹل کے اندر جو کہ شہر اقتدار کہلاتا ہے ایک ہی بک اسٹور تھا جو میری دسترس میں آیا. میں کچھ کتابیں لینے وہاں پہنچا مختصر سے اپنے دورے کے دوران اور میں نے ان سے پوچھا جو اونر تھے اس بک اسٹور کے کہ جناب کیسا آپ کا کاروبار جا رہا ہے کیسا بزنس ہے لوگ کتابیں پڑھ رہے ہیں نہیں پڑھ رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ صاحب یہ بس آخری ہے ہمارا یہ بک اسٹور اور ہم بھی آخری ہیں. ہماری اولاد بھی جو وہ کھڑا ہو کے یہاں کتاب بیچنا نہیں چاہتی. تو کتب بینی جو ہے وہ اقوام کو بنانے میں ہوتی ہے لیکن لوگ اس چیز کو سمجھتے نہیں ہیں. کتاب دوستی انسان بناتی ہے. اگر آپ کتاب پڑھتے ہیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کتابیں ہی آپ کو علم دیتی ہیں خاموشی سے اور وہ آپ کی شخصیت کو بناتی ہیں. اور شخصیتیں جب بنتی ہیں جب انسان کا دماغ ڈیولپ ہوتا ہے تبھی قومیں بنتی ہیں اور پھر قوموں کے اندر سے اچھے لیڈرز نکلتے ہیں اور انہی لیڈر باشعور لوگ جو ہے وہ ملک کو چلاتے ہیں اور ترقی دیتے ہیں. اس موقع پہ جاوید چودھری یا رؤف الاسرا کا مجھے یاد آ رہا ہے کہ شاید جاوید چودھری صاحب نے لکھا تھا غالباً کہ اب کوئی ایسا لیڈر ہی نہیں جو کتب بینی کرتا ہو. شاید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کرتی تھی. جی اس کے بعد سے چاہے وہ میاں نواز شریف صاحب ہیں یا عصر حاضر کے جو بھی لیڈران ہیں جی ان میں یہ فقدان ہے. اور جبکہ ہماری شروع سے ایکسرسائز تھی اب تو کہتے ہیں وہ اینڈرائڈ نے یا کیا کہتے ہیں اس نے اس کی جگہ لے لی. لیکن اب بھی ہم جب تک کچھ نہ پڑھ لیں کچھ شیئر نہ کر لیں کوئی اچھا جملہ فقرہ ایک تشنگی سی رہتی ہے. جی اور ہم بھی دیکھتے ہیں اپنے آئندہ والی نسلوں میں وہ بالعموم لوگ نہیں پڑھنا چاہتے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ تو بہرحال ایک معاشی عدم استحکامی ہے. عدم استحکام ہے اس کی بنیادی وجہ. اور دوسری وجہ یہ ہے کہ ایک دوسرے پہ سبقت لے جانا راتوں رات مالدار بن جانا. تو یہ میں نے پچھلے دنوں آپ کو تحریر بھی لکھی وہ بانجھ سوچ ہو جاتی ہے. صحیح. اور اس کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوتا ہے کہ آپ انتہا سے زیادہ خود غرض ہو جاتے ہیں. آپ صرف اپنا دیکھ رہے ہوتے ہیں. پھر وہی جرسوں میں جب آپ کے اولادوں میں جاتے ہیں تو وہ اپنا دیکھتے ہیں. اپنا ہی اپنا چل رہا ہوتا ہے. اور آپ اگر دیکھیے اس میں مجھے کہنے کی اجازت دیجیے کہ اس میں رشتے جو ہیں وہ بھی کمزور ہو گئے. بالکل جو انتہائی قربت کے رشتے ہیں وہ بھی کمزور ہو گئے. بالکل ہر صحیح جگہ جو ہے وہ حد نگاہ جو ہے وہ صرف خود غرضانہ سوچ نفسا نفسی ہے. بالکل. اور یہ گھر یا نفسی اور یہ ہر گھر کی کہانی. بالکل صحیح فرمایا. کہیں پردہ پوشی میں ہے کہیں پردوں سے آیا ہے. صحیح کہہ رہے ہیں آپ. اور خاص طور پہ اوورسیز پاکستانی کیونکہ زیادہ تر جو ہماری پاکستانی کمیونٹی ہے. اب مجھے یہ بھی کہنے کی اجازت دیجیے کہ باب العلم
حضرت علی کا ایک قول ہے جی کہ اپنے گھر والوں سے اتنی دور بھی نہ رہو کہ وہ تمہارے بنا رہنے کے عادی ہو. صحیح حضرت علی کا جو بھی قول اٹھا کر دیکھیں تو بہت اس میں حکمت اور فلسفہ چھپا ہوا ہے. بالکل صحیح تو ہم تو اپنی زندگیاں بنانے کے لیے اپنوں سے مراد اپنوں کی آپ خود کو جو ہے وہ تباہ کر لیتے ہیں. بالکل آپ کی صحت اور جو انتہائی مشکل ممالک ہیں جس میں جنوبی کوریا اور جاپان سر فہرست نمبر 1 جہاں ہے. تک مجھے انداز صحیح کہہ رہے ہیں. کہ اور ٹرپل ڈی کی جو اصلاح ہے ڈرٹی ڈینجر فکر ڈیفیکلٹ جی وہ کام کر کے اپنا اور اپنے پیچھے والوں کا پیٹ پالتے ہیں. اور جب وہاں جاتے ہیں اب وہ کچھ ہمارے مشاہدے میں بھی ہیں, کچھ لوگ اٹلی میں ہیں, کچھ لوگ جنوبی کوریا میں, وہ 20 سالوں سے گھر نہیں گئے. صحیح تو گھر والوں کے لیے وہ زر مبادلہ کا ایک اے ٹی ایم ہے, لیکن صحیح اپنی صحتیں انہوں نے گوا دی اپنے پیاروں کے لیے. اپنی یہ جوانیاں ایک ختم کر دی. جی جوانیاں گوا دی, اپنی عمریں گوا دی, رشتے کھو دیے. کیونکہ جب ہم گھروں سے چلتے ہیں تو ہمارا بھرا پورا گھر ہوتا ہے. صحیح عمومی طور پہ بہن بھائی جو ہوتے ہیں وہ چھوٹے ہوتے ہیں, پھر آپ چلتے ہیں کسی مجبوری کے تحت آپ یہاں سفر کر جاتے ہیں. انگریزی والا بھی سفر ہوتا ہے, اردو والا سفر بھی اسی میں شامل ہو جاتا ہے. صحیح جب ہم پیچھے مڑ کے جاتے ہیں تو ہم سفید بالوں کے ساتھ, کمزور لاغر صحت کے ساتھ پاکستان اٹھتے پہ پہنچتے ایک سوال ہوتا ہے, پاکستان پہنچتے ہیں یا ہندوستان یا کہیں پہ بھی آپ پہنچتے ہیں تو گرم جوشی کے استقبال کے بعد پھر وہ رشتے جو ہے وہ آہستہ آہستہ وہ گرم جوشی کی آنچ ختم ہو جاتی ہے اور ٹھنڈک ان کا جو ہے وہ لے لیتی ہے. سوالات اٹھتے ہیں, یہ صحیح مشاہدات ہیں, میرے ذاتی آپ کا ذاتی تجربہ نہیں ہو سکتا لیکن مشاہدات ہیں صحیح کہہ کہ رہے بھائی ہیں. بھائی کہاں رہیں گے, بھائی صحیح بھائی کہہ کو رہے کمرہ چاہیے, ہیں. صحیح بھائی ان سے پوچھو کہاں جائیں گے. صحیح تو اس طرح سے اب معاشرہ جو ہے وہ اصل میں اپنی جو ہے وہ جو بھی ہمارے گولز ہیں, جو ہمارا تمدن ہے, تہذیب ہے, وہ کھو بیٹھا ہے. بالکل اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ بنیادی وجہ یہ ہے کہ یا نفسی کہ وہ آپ کے اشرافیہ نے آپ کو اس قدر دبوچ دیا ہے کہ آپ ان سے دور ہوئے رشتوں سے بھی دور ہو گئے. بالکل صحیح اور ہر صحیح. آدمی چاہتا ہے کہ مادیت پرستی جب سے آئی ہے, اصل لفظ مادیت پرستی نے جو ہے وہ آپ کو گناہ دی. اچھا مہدی صاحب, آپ پاکستان کو آگے کمنگ فیوچر کے اندر, کیونکہ دنیا کووڈ-19 نے بالکل چینج کر دی ہے اور تعلیم پہ بھی اس کا بہت اثر پڑ رہا ہے ان دنوں, بہت ساری چیزیں خبروں کے اندر ہیں. آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں پاکستان کا مستقبل نیکسٹ 10 ایئرز؟ لیٹس سے کہ ابھی 2021 ہے, تو 2031 تک آپ پاکستان کا مستقبل کیسے دیکھ رہے ہیں؟ بالکل فیکٹ کے اوپر, اگر آپ ایز اے اوورسیز پاکستانی, آپ کے آبزرویشن کیا ہے؟ میں بتدریج تنزلی دیکھتا صحیح ہوں, پلاننگ پہ صحیح کوئی معجزہ یا کوئی کرامت ہی جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ کرالنگ سے اٹھا سکتا ہے, وگرنہ ہم جو ہے انتہائی برف رفتاری سے نیچے کی طرف جا تو چکے ہیں اور ہم مزید چلے جائیں. لیکن کوئی ایسی صورت مہدی صاحب معجزے یا جسے کہنا چاہیے کہ میریکلز جسے آپ انگلش میں کہتے ہیں معجزے, یہ اقوام کے اندر صرف اس وقت ہوتے ہیں کہ جب ان میں چینج کرنے, اپنے آپ کو بدلنے کی کوئی ذرا سی بھی رمق محسوس رمق ہوتی ہے. میں آپ اس سے وقت عرض کر رہا ہوں نا کہ میں صرف مایوسی دیکھتا ہوں, صحیح. انارکی دیکھتا ہوں میں 10 سالوں میں. تو ایسا کیا کیا جائے ایز اے اوورسیز پاکستانی کہ کم سے کم جو اوورسیز پاکستانی جو, کیونکہ پوری زندگی تو آپ نے نہیں رہنا ہوا, ہم نے تو بہت ساری میتیں ایسی دیکھی ہیں کہ جن کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے جو وہ جہاز پہ بھیجا ہے اور انہوں نے پاکستان کے اندر وہ میتیں ریسیو ہوئی ہیں, بڑے بڑے جوان لوگ یہاں پہ ختم ہو گئے. تو ایسا آپ کی نظر میں ایسا کیا جائے؟ یہ دعوت فکر ہے تمام اوورسیز پاکستانیوں کو بھی کہ اس بارے میں سوچیں. ہم صرف آج آپ سے میں یہ سوال یہ کر رہا ہوں کہ ایسا کیا کام کیا جائے کہ
ओवरसीज पाकिस्तानी के जो अपनी पूरी जिंदगी एक बाहर गुजार देते हैं, वो जब पाकिस्तान पहुंचे तो उनको कोई ना कोई सहारा, कोई ना कोई ऐसा काम, कारोबार उनको मिले, ऐसी सपोर्ट हम क्या दे सकते हैं अपनी ओवरसीज पाकिस्तानी कम्युनिटी को? या मुल्क से या हुकूमत से हम कोई उम्मीद नहीं है हमें, सीधी बात। वो हमारी सिर्फ रेमिटेंसेस का इंतजार करते हैं, और जो बदहाली आपकी मुख्तलिफ सफारतखानों के अंदर हम देखते हैं वक्तन फवक्तन, गाहे बगाहे, खासतौर पे लेबर मार्केट की जो कंट्रीज हैं वहाँ पे जो हालत होती है पाकिस्तानी लेबर की सफारत खानों के अंदर, वो ढकी छुपी कोई भी बात नहीं है। लेकिन हम इन सब चीज़ों को एक साइड पे रखते हुए हम ये अगर सोचें कि वो ऐसा क्या काम किया जाए कि ओवरसीज पाकिस्तानी को जो है वो सपोर्ट मिले, क्योंकि बहुत सारे स्कैम्स भी होते हैं, लोग पैसे यहाँ से बैठ के भेज देते हैं कि जनाब जो है वो कोई हाउसिंग सोसाइटी बन रही है, वो फलाने इदारे की तो बहुत अच्छी है, तो बहुत सिक्योर होगा, लेकिन वो अक्सर मेजोरिटी के अंदर इन स्कैम लोगों में दो चीजें की जाए, जी कोई एक ऐसे इदारे की दागबैल डाली जाए कि जिसमें आने वाली जो नस्ल है जी हमारी तो बीत गई, जी वो शऊर हासिल करे और वहां पे कुछ हुनर हासिल करे। सही हुनरमंद भूखा नहीं मरता, सही और उसको शऊर दिया जाए, सही उसको सबसे पहले सिखाया जाए सब्र, सही पेशेंस। सही आप भी काफी अरसे से बाहर हैं कि आपको ही पता होगा कि यहाँ पे अगर ट्रैफिक ब्लॉक भी हो जाए तो लोग इंतहाई सुकून से बैठे रहते, बिल्कुल ना कि हार्न दें, सही गालम गलौज करें, या जी अपने ही कहीं जो है वो स्टीयरिंग पे जो है हाथ दे मारें, जी सुकून से बैठे रहते वो तहम्मुल, यहाँ पे लोगों तहम्मुल को आ जाता है, बाहर कंट्रीज के अंदर बहुत बहुत सब्र हो जाता है, बहुत साबिर सब्र बन जाते हैं तहम्मुल पाकिस्तान को दिया जाए। और दूसरा, जो माशरती जो पहलू है कि कानून की पासदारी दी जाए। 1960 के बाद ज़ेब्रा क्रॉसिंग का कोई तस्वुर नहीं है। बिल्कुल कोई नहीं साइकिल पे जो वर्ल्ड वॉर 2 में जो साइकिल पे जो लगी थी टॉर्च, जी उसका कोई तस्वुर नहीं है, कुछ है ही नहीं। सही। तो तो आपकी नजर उसका जो में है लोगों को कानून की पासदारी दी जाए, जी तरबियत दी जाए। लोगों को असली मसला ये है कि हम तरबियत दें। तो अभी ये जो हमारी जो 2-3 नस्लें जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हैं, तो उनसे कोई उम्मीद नहीं है। जो आने वाली नस्ल है, जो जो इस वक्त जो है वो या तो देखिए, बेगुमां है जो बच्चे पैदा हुए हैं 1980 के बाद से, जी और अब वो जो है बुढ़ापे की सरहद पे खड़े हुए हैं, जी उनसे कोई हम उम्मीद तो नहीं रख सकते, क्योंकि वो उस चीज में रच बस गए हैं। सही। अब जो आने वाली नस्लें हैं उनको समेटा जाए। जो तो माजी में गुजर गया उसका क्या रोए, जी आगे की तरफ देखा जाए, लोगों में शऊर दिया जाए। सही सही फरमाया। तो ऐसे इदारे आपकी नज़र में होने चाहिए कि जहाँ पे उनको शऊर भी दिया जाए और हुनर भी साथ दिया जाए। माशाल्लाह बहुत अच्छा आइडिया है। मैं और देखिए, बात ये कि मैं कहना नहीं चाह रहा कि तो बहुत ज्यादा आमियाना बात होती है। मैंने इसलिए अपनी जाति फाउंडेशन रजिस्टर कराई, सही जो मैंने अपने इदारे की है, जी और उसकी जो पहली बैठक है वो इंशाल्लाह ताला ईद के बाद होगी। माशाल्लाह माशा इसमें बहुत सारे लोग हैं जिनसे आप भी वाकिफ हैं, कि कुछ पुराने दिमाग हैं जो कुछ करना चाहते थे, जी कुछ एमआरडी तहरीक के लोग हैं, जी कुछ इस तरह के लोग हैं कि उनको बिठा के जो है हमने पहली बैठक की है। और जी उसके हवाले से हम चाहते हैं कि लोगों को हम स्किल्स दें, जी स्किल्स लें। सही हमारी जो अपनी कुछ जाति कम्युनिटीज हैं, जी हमने उनसे भी रवाबित किए हैं कि भाई इल्म ले लो, स्किल्स ले लो, क्योंकि स्किल्स के बगैर अगर आप बाहर भी जाते हैं तो स्किल पर्सन की जो है वो स्पेशल जो भी होता है उसकी बड़ी डिमांड है, सही चाहे वो कुछ भी करता हो। सही नॉन टेक्निकल बिल्कुल आदमी बहुत बिल्कुल तकलीफ से बिल्कुल रहता है। अब तो स्किल लेबर की डिमांड है पूरी दुनिया में। और जी जी पाकिस्तान ने कभी भी स्किल लेबर के ऊपर वर्क नहीं किया। हमेशा जो जी एक्सपोर्ट किया वो नॉन स्किल लेबर ही हमने भेजा, चाहे वो जी। दुबई है चाहे वो सऊदी है, जबकि और इसके आने वाला जो वक्त है इस हवाले से, यहाँ पर हम बाहर बैठे हुए हैं तो यहाँ पे अफजाइश नस्ल जो है वो का रेट तनासिब कम है। बहुत सारे ममालिक, बेतहाशा जी ममालिक,
بالکل वहां पे हमारे हुनरमंद जाके अगर कनाडा में काम हो जाता है तो अगर वो अपने रोजगार के लिए हाथ पैर चलाएं, मैं समझ सकता हूँ कि बहुत सारी चीजें तब्दील हैं, लेकिन उससे पहले तरबियत शादी की जाए। सही तरबियत का बड़ा फुकदान है। सही सही फरमाया। इंशाल्लाह मेरी साहब आपसे दोबारा इस मौजू के ऊपर गुफ्तगू होगी। बहुत ही सैर हासिल गुफ्तगू रही और बहुत अच्छा लगा कि आपने थोड़ी सी लगी लिपटी रखते हुए आपने अपना मुद्दा पूरा बयान किया, जो कि हर पाकिस्तानी और खासतौर पे ओवरसीज पाकिस्तानी के दिल की आवाज है। और सॉल्यूशन भी आपने जो आपके जहन में जो आपको इनिशिएटिव ले चुके हैं वो भी माशाल्लाह बहुत अच्छा है, प्लॉजिबल है। और मेरी भी कोशिश होगी कि ऐसे दीगर अफराद जो आपको ज्वाइन करना चाहें, और लामाला बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो आपके हाथ बटाएंगे इसके अंदर, लेकिन वो इसमें एक सौ बात मैं अर्ज कर दूं कि लोगों की एक खासियत है, इंसान की एक खासियत है ग्रीड में, ये काम जो लोग ज्वाइन करें, मतलब ये कि अगर किसी को अपॉर्चुनिटी देते हैं सिखाने की, उसके अंदर ग्रीड नहीं है। सही, मेरा अपना नजरिया ये है कि चिराग से चिराग जलाएं। बिल्कुल। इसके बगैर आपको जो कुछ कामयाब आता है, इसके बगैर कोई हमें कोई उम्मीद नहीं है कि अगर भाई हम आप ये देखिए, बेलौस जब होके अगर इस्लाम काम ना फैला है, करें। जब इस्लाम फैला है, इस्लाम को आप इस जमने में लेके एक सिस्टम आया, उस सिस्टम की सही बहुत ज्यादा मुखालिफत हुई, सही। फिर वो फतेह मक्का के बाद वो हर तरफ फैला, तो सहाबा इकराम ने एक हम्म, दूसरे की तरबियत की, हम्म, तो उस तरह से कोई ऐसा दिए से दिया जाए सही सही फरमाया। ताकि जो है लोग जो है वो इंशाल्लाह ताला इसमें कार खैर में आगे आए इंशाल्लाह और अपने अपने उलूम जो है अपने आने वाली नस्ल को। इंशाल्लाह मेरी साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका। इंशाल्लाह दोबारा ये हम प्रोग्राम कंटिन्यू करेंगे और आपसे गाए बगाए आपकी जो राय है वो भी लेते रहेंगे, और जो आपकी गहरी नज़र है तारीख के ऊपर, इंशाल्लाह उस पर भी गुफ्तगू रहेगी। और बहुत शुक्रिया। अ, साथ खैरियत के रहिए। कोविड-19 बहुत खतरनाक हद तक इस वक्त जो है वो बहुत फैल रहा है। दुनिया जो है उससे फैल रहा जी, है। बिल्कुल, बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट है, बहुत ज़्यादा अफ़ेक्टेड हैं, और कंट्रीज़ ख़ास तौर पे साउथ कोरिया जो है वो कंटेन तो ख़ैर उसने किया है, लेकिन उस तरह नहीं कर पा रहा जिस तरह फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ जो है वो कर पाई हैं। लेकिन अगर हम अमेरिका को देखेंगे तो वहाँ पे भी प्रॉब्लम्स जो हैं वो, जबकि वो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री का रूहे रवां है, लेकिन लेकिन वहाँ पे हालत जो है बहुत ख़राब है। इसमें यह है कि साउथ कोरिया के हवाले से जो है वो हिफाजत करते हैं कि आप यहाँ रहकर भी हम कोशिश करते हैं कि कानून की पासदारी। जी, जी। कहीं ओके आपने जनाब। ऐसा नहीं जी, कहीं आपने ऐसा नहीं सुना होगा किसी कोरियन के मुंह से या सिंगापुर कोई कोरोना वरोना नहीं है। हाँ, नहीं, कॉन्स्पिरेसीज़ तो रहती हैं। फिर लोग तो ये कहते हैं कि वो कोई भी कंट्री हो, ये तो बातें होती हैं कि कोई कोरोना नहीं है, ऐसा नहीं है, सब लेकिन जो इतने है शद्दो मत से जिस शद्दो मत से हमारे नहीं, बड़े सगीर हमारे के यहाँ लोग कहते हैं नहीं, हमारे यहाँ तो ज़मीन भी चपटी है, वो गोल नहीं है, वो एक बहुत सारे अलग वो मसाइल हैं हमारे यहाँ। लेकिन बात वही है कि शऊर नहीं है। इन कंट्रीज़ के अंदर जो है वो शऊर है, जिनको आप फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ कहते हैं। फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ कहलाती यूँ हैं कि यहाँ पे सब्र भी है, और सब्र जो है वो शऊर के साथ आता है। ये बाय प्रोडक्ट है शऊर की। जब शऊर इंसान के अंदर आ जाता है तो सब्र जो है ऑटोमेटिकली पैदा हो जाता है। बहरहाल आज का ये सेशन हम यहाँ तमाम करते हैं। बहुत शुक्रिया मेरी साहब, और आपकी तमाम राय हमने सुनी, और उम्मीद है कि हमारे दूसरे जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं वो भी इन बातों को सुनेंगे, समझेंगे, और अपनी राय देने की कोशिश करेंगे, उन तक पहुंचेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह दोबारा आपसे मुलाकात रहेगी। अपना ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।